أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة آمنت بالله صدق الله العظيم صلى الله على الحبيب صلى الله تعالى على محمد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا
خلقي كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. توبوا إلى الله استغفر الله صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم انشاءاللہ عز و جل مدنی قاعدے کے سبق نمبر 17 کی مشق کریں گے، لہذا تمام اسرائی بھائی اور میرے مدنی چینل کے ناظرین مدنی قاعدے کا سبق نمبر 17 نکال لیجیے. پیارے اور محترم اسرائی بھائیوں، آج ہم اس سبق میں مد کے قواعد انشاءاللہ سیکھنے کی کوشش کریں گے، مشق کی ترکیب بھی ہوگی، لہذا تمام اسرائیل بھائی خوب توجہ کے ساتھ اس مشق میں شامل رہیں. میٹھے میٹھے اسرائیل بھائیوں، مد کے معنی ہیں دراز کرنا اور کھینچنا. مد کے معنی کیا ہیں؟ دراز کرنا یا کھینچنا یا لمبا کرنا، یہ مد کے معنی ہیں. اور مد کے دو سبب ہیں، کتنے سبب ہیں؟ دو. ممکن ہو تو تحریر فرما لیجئے تاکہ آسانی ہو، پہچان کرنے میں آسانی ہو، چونکہ مد بغیر سبب کے نہیں ہوگی، کوئی نہ کوئی سبب پایا جائے گا تو مد ہوگی، اور کون سی مد ہوگی اس کے جو سبب ہیں اس کی کیفیت مختلف ہے. مد کے معنی ہیں دراز کرنا یا کھینچنا یا لمبا کرنا، اور مد کے دو سبب ہیں، نمبر ایک حمزہ اور نمبر دو سکون. محترم اسرائیل بھائیوں، جیسے کہ یہ مد کے دو سبب جو حمزہ اور سکون بیان کیے گئے، حمزہ کی دو شکلیں ہیں، ایک عین کے سرے کی طرح اس کی شکل ہوتی ہے، اسے حمزہ کہتے ہیں، اور دوسرا الف شکل میں آتا ہے. اور سکون کی بھی دو صورتیں، دو شکلیں، ایک سکون جزم کی صورت میں، چھوٹی سی دال نما علامت جو ہوتی ہے اسے سکون کہتے ہیں، اور ایک سکون ہے بشکل تشدید. ایک سکون بشکل جزم اور دوسرا سکون بشکل تشدید. یہ سکون کی دو شکلیں ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا، چونکہ حروف مدہ کے بعد کبھی
سکون بشکل جزم آئے گا اور کبھی سکون بشکل تشدید آئے گا۔ لہذا اس سکون کی پہچان ذہن میں رکھیں کہ سکون کی دو صورتیں ہیں، دو شکلیں ہیں۔ ایک یہ صورت ہے کہ وہ جزم کی صورت میں ہوگا، دوسری اس کی جو شکل ہے وہ تشدید کی ہے۔ اور سکون کی دو قسمیں ہیں۔ سکون کی کتنی قسمیں ہیں؟ دو قسمیں، سکون اصلی نمبر دو، سکون عارضی۔ سکون اصلی اور سکون عارضی، یہ دو سکون کی قسمیں ہیں۔ شکلیں بھی دو ہیں اور اس کی قسمیں بھی دو ہیں۔ اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ سکون اصلی، جیسا کہ ہم نے سابقہ اسباق میں اس کی وضاحت کی تھی، اور سکون کی جو شکلیں ہیں اسے بھی ہم الحمدللہ پڑھ چکے ہیں۔ سکون کی دو قسمیں ہیں، سکون اصلی۔ سکون اصلی اس سکون کو کہتے ہیں جو حالات وقف اور وصل دونوں میں باقی رہے، اس میں تبدیلی نہ آئے۔ سکون اصلی کسے کہتے ہیں؟ جو حالات وقف اور حالات وصل میں باقی رہے، یعنی اگر اس سکون پر ٹھہرا جائے تب بھی قائم رہے، اور اگر ملا کر پڑھا جائے نہ ٹھہرا جائے تب بھی وہ سکون قائم رہے، باقی رہے، یہ سکون اصلی کی تعریف ہے۔ اور سکون عارضی، سکون عارض کی جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ حالات وقف میں تو باقی رہے، حالات وقف میں یعنی رکنے اور ٹھہرنے کی حالت میں تو سکون پڑھا جائے، مگر حالات وصل میں، وصل کہتے ہیں ملانے کو، وقف جب نہ کیا جائے، ملا کر پڑھا جائے تو وہ سکون ختم ہو جائے، یہ سکون عارض کی تعریف ہے۔ سکون کی کتنی قسمیں ہیں؟ دو قسمیں ہیں۔ کون کون سی؟ سکون اصلی اور سکون عارضی۔ سکون اصلی کسے کہتے ہیں؟ جو حالت وقف اور وصل دونوں میں باقی رہے۔ حالت وقف یعنی ٹھہر جایا جائے، ٹھہرا جائے، رکا جائے۔ حالت وصل یعنی ملا کر اگرچہ پڑا جائے، دونوں صورتوں میں یہ سکون باقی رہے، قائم رہے، اس میں تبدیلی نہ آئے، یہ سکون اصلی کہلاتا ہے۔ اور سکون عارضی کی تعریف کیا ہے؟ حالت وقف میں تو پڑھا جائے، حالت وقف میں تو سکون پڑھا جائے، مگر جب ملا کر پڑھیں حالت وصل میں سکون ختم ہو جائے۔ اس کی مثال یوں لے لیجئے، جیسے سورہ فاتحہ میں الحمدللہ رب العالمین، نون کے اوپر زبر ہے، نون کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، یہاں سے پہلے سے یہاں سکون نہیں ہے، حرکت ہے، مگر وقف کی صورت میں نون کو ساکن کیا، اب جب ٹھہرے تو یہ سکون پڑھا جا رہا ہے العالمین، اب اس کا سکون پڑھیں گے، جب ٹھہریں گے، وقف کریں گے، رکیں گے، اور جب ملا کر پڑھیں گے تو العالمین الرحمن الرحیم، اب یہ سکون ختم ہو گیا، اب نون کا سکون جو وقف میں پڑھا گیا تھا وہ وصل میں یعنی ملا کر پڑھنے کی صورت میں ختم ہو گیا، یہ سکون عارضی کی مثال جو میں نے عرض کی۔ اور سکون اصلی، جیسے سورہ فاتحہ ہی میں انعمت علیہم، آپ یہاں ٹھہر جائیں، صراط الذین انعمت علیہم، وقف کیا، پہلے سے یہاں سکون تھا، وقف کیا، سکون پڑھا، اور انعمت علیہم غیر المغضوب، اب ہم نے آگے ملا کر پڑھا، یہاں وقف نہیں کیا، تب بھی یہ سکون پڑھا جا رہا ہے، تب بھی یہ سکون پڑھا گیا۔ جیسے یاسین، یاسین، اب یا کھڑا زبر یا، سین یا زیر سی، آگے نون پر سکون ہے، یاسین، آپ نے یہاں وقف کیا تب بھی یہ سکون پڑھا گیا، اور جب وصل کریں گے، ملا کر پڑھیں گے، یاسین، ول
القرآن الحکیم، اب بھی یہ سکون قائم رہا، باقی رہا. تو حالت وقف اور وصل دونوں میں جو سکون باقی رہے، قائم رہے، وہ سکون اصلی ہے. اور جو حالت وقف میں تو پڑھا جائے مگر حالت وصل میں وہ سکون ختم ہو جائے تو وہ سکون عارضی ہے. ذہن میں آ گیا آپ کے؟ تو مد کے سبب کتنے ہیں؟ دو سبب ہیں. کون کون سے؟ حمزہ اور سکون. چلیں سکون کی شکلیں کتنی ہیں؟ کون کون سی؟ جزم اور تشدید. سکون کی یہ دو شکلیں ہیں. اور سکون کی قسمیں کتنی ہیں؟ دو قسمیں. کون کون سی؟ سکون اصلی اور سکون عارضی. اس قاعدے کو ذہن میں رکھیے گا تاکہ مد کرتے ہوئے پہچان ہو جائے کہ یہاں سکون عارضی ہے یا سکون لازم ہے. اسے سکون لازم بھی کہتے ہیں، سکون اصلی بھی کہتے ہیں، اور سکون عارض کو سکون عارضی کہتے ہیں. تو جب حرف مد کے بعد سکون لازم آئے گا، سکون اصلی آئے گا، تو وہاں مد لازم ہوگی، اور جہاں حرف مد کے بعد سکون عارض آئے گا تو وہاں مد عارض ہوگی. تو مد کے معنی کیا ہے؟ دراز کرنا یا کھینچنا، یہ مد کی معنی ہے. محترم اسرائی بھائیو، مد کی چھ اقسام ہیں. کتنی اقسام ہیں؟ مد کی چھ اقسام ہیں. نمبر ایک، مد متصل. مد متصل، مد متصل. مد کا معنی ہے دراز کرنا، کھینچنا، اور متصل کا معنی ہے ملانا، ملا، ملانا یا ملا ہوا، متصل. اور نمبر دو، مد منفصل. مد منفصل، مد کا معنی دراز کرنا یا کھینچنا، اور منفصل کا معنی ہے جدا ہونا، الگ ہونا. تو مد متصل وہ مد کہ جو حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آ جائے، یعنی حرف مد کے بعد حمزہ حرف مد سے ملا ہوا ہو تو مد متصل ہوگی، اور حرف مد سے اگر حمزہ جدا ہوگا تو مد منفصل ہوگی. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جو مد کے سبب ہیں دو، حمزہ اور سکون، تو حمزہ جن مدات کا سبب ہے وہ دو مدے ہیں. کتنی مدے ہیں؟ دو مدے ہیں، مد متصل اور مد منفصل. مد متصل اور مد منفصل. اب مد متصل کی تعریف. مد متصل حروف مدہ کے بعد، حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہو تو مد متصل ہوگا. جیسے جا جا. اب مد کا معنی کیا ہے؟ دراز کرنا، کھینچنا یا لمبا کرنا، یہ مد کا معنی ہے. لیکن اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ جو مدات ایک الف کی مقدار میں ہم زیادہ کھینچتے ہیں اس مد کو مد فرعی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مد فرعی، مد فرعی. اور ایک الف کی مقدار میں جو کھینچتے ہیں جیسے حروف مدہ، تو یہ مد اصلی کہلاتی ہے. کیا کہلاتی ہے؟ مد اصلی. اگر مد اصلی حذف ہو جائے، اگر مد اصلی نہ پڑھی جائے، یعنی حروف مدہ حذف ہو جائیں، انہیں ایک الف کی مقدار میں نہ کھینچا جائے، تو یہ بسا اوقات، اب ظاہر سی بات ہے حرفی حذف ہو گیا تو معنی بھی بدل سکتے ہیں اور یہ لحن جلی بھی واقع آئے گی. تو اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ حروف مدہ کی جو مقدار ہے، ایک الف کی مقدار، وہ اس کی اصل ہے. اسے کہتے ہیں مد اصلی. اور اصل میں مد کی مقدار کیا ہے؟ ایک الف. اصل سے زائد کو فرا کہتے ہیں، یعنی زائد، اصل سے زائد کو فرا کہتے ہیں. ایک الف سے زیادہ مقدار جن مدات میں کھینچی جا رہی ہے وہ مد فرعی ہیں. اور مد فرعی کی جو قسمیں ہیں وہ چھ ہیں: مد متصل، مد منفصل، مد لازم، مد لین لازم، مد عارض، اور مد لین عارض. یہ جو چھ قسمیں ہیں مد کی، یہ مد فرعی کی ہیں. اور مد کی
جو اصل مقدار ہے وہ کیا ہے؟ ایک الف. اور اصل کیا ہے؟ حروف مدہ. حروف مدہ کو حروف اصلیہ بھی کہتے ہیں، اس لیے کہ ان میں ایک الف کی مقدار کا کھینچنا ان کی اصل ہے، ان کی اصل ہے، یہ ان کی حقیقت ہے. اگر نہیں کھینچیں گے تو یہ حروف مدہ ادا ہی نہیں ہوں گے، حذف ہو جائیں گے. تو اب ایک الف سے زائد جو ہم دراز کر رہے ہیں سبب پایا جانے کی صورت میں، تو یہ مد فرعی ہوگی. تو مد متصل، حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں آ جائے تو مد متصل ہوگی. جیسے جا جا، اب ہم نے ایک الف سے زیادہ کھینچا، اسے دو ڈھائی تین یا چار الف کی مقدار میں کھینچ سکتے ہیں. اور مد کی تعریف یہ ہے مد منفصل کی، حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آ جائے تو مد منفصل ہوگا. جیسے فی انفسکم، تو فی یہ الگ ہے، انفسکم یہ الگ ہے. لیکن اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ جب ملائیں گے تو مد منفصل ہوگی، اور اگر الگ پڑھیں گے، پہلے کلمے پر وقف کریں گے، رک جائیں گے، تو مد منفصل نہیں ہوگی. جیسے کسی نے پڑھا کہ وما انزل، تو اب وما جب الگ پڑھا وقف کیا تو اب ایک الف کی مقدار کھینچیں گے، جب ملائیں گے تو اب سبب پایا جائے گا، حمزہ دوسرے کلمے میں آ گیا، تو اب اس کو ہم دو ڈھائی تین الف تک ہم اس کو دراز کریں گے، کھینچیں گے. تو یہ مد کے معنی اور مد کے سبب اور مد متصل اور مد منفصل کی ہم نے تعریف سیکھی. اب انشاءاللہ عزوجل ہم اس مدنی قاعدے کے سبق نمبر 17 کی مشق کریں گے. مد متصل اور مد منفصل کی ہم نے تعریفات سنی، یقیناً آپ نے تحریر بھی فرمائی ہوگی تاکہ پہچان کرنے میں آسانی ہو. مد لازم کا بھی قاعدہ سن لیجئے، حروف مدہ کے بعد سکون اصلی، کون سا سکون؟ سکون اصلی، بشکل جزم ہو یا بشکل تشدید، تو مد لازم ہوگا. یعنی حروف مدہ کے بعد سکون اصلی، اب سکون کی دونوں صورتوں کا اس میں بیان ہوگا. حروف مدہ کے بعد سکون اصلی بشکل جزم یا بشکل تشدید ہو اسی کلمہ میں، تو مد لازم ہوگا. جیسے جانن، یہ مد لازم ہے. اور مد لین لازم، حروف لین کے بعد اگر سکون اصلی بشکل جزم ہو تو مد لین لازم ہوگا. جیسے کاف ہا یا عین صاد، تو اس میں جو عین کا مد ہے یہ مد لین لازم ہے. اور مد عارض، حروف مدہ کے بعد اگر عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی ساکن حرف ہو جائے، جیسے العالمین یا مسلمون، تو یہ العالمین تھا، اب وقف کیا تو وقف کی صورت میں سکون ساکن کیا نون کو، اب یہ سکون عارض آ گیا حرف مد کے بعد. العالمین، میم یا زیر می، اب یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہے، یا مدہ کے بعد سکون عارض آ گیا وقف کی صورت میں، تو یہاں پر مد عارض ہوگا. اور مد لین عارض، حروف لین کے بعد اگر عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے، تو مد لین عارض ہوگا. جیسے قریش، لإیلاف قریش، اب قریش یہاں دو زیر کی تنوین ہے، لیکن ہم نے یہاں وقف کیا تو شین کو ساکن کر دیا، اب جو ساکن کیا تو اب یہ سکون عارض ہیں، یہ سکون عارض ہیں، اور پیچھے حرف لین ہے تو اب یہ لین عارض کہلائے گی، مد لین عارض. تو پیارے و محترم اسرائیل بھائیوں، یہ مدات کی تعریف
جو بیان کی گئی مدنی قاعدے میں بھی اس کی تعریفیں تحریر ہیں، ممکن ہو تو آپ دیکھ لیجئے گا اور مزید اس کی پہچان کیجئے گا. ابھی انشاءاللہ عز و جل ہم مشق کریں گے، لہذا پہچان بھی کرتے جائیں گے. تمام اسرائی بھائی کامل توجہ کے ساتھ اس مشق میں شامل رہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اب ہم نے من الشیطان الرجیم یہ کھینچا، اصل میں اب جو میم پر جو سکون ہے آخر میں، نرجیم یہ سکون عارض ہے. کون سا سکون ہے؟ عارض ہے، جو وقف کی صورت میں یہ سکون پیدا ہوا، تو اب یہ مد عارض کہلائے گی. کیا کہلائے گی؟ مد عارض. اور اس کی جو مقدار ہے وہ تین الف تک ہم کھینچ سکتے ہیں اسے. ایک الف کی مقدار بھی ہے، دو الف کی مقدار بھی ہے، ڈھائی اور تین الف بھی اسے کھینچ سکتے ہیں، دراز کر سکتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم یہاں کون سی مد ہے؟ مد عارض، کیونکہ اصل میں ہے الرحمن الرحیم. جب اس کی حرکت پڑھیں گے تو آپ ایک الف کی مقدار میں کھینچیں گے، جب وقف کریں گے تو آپ سکون عارض پیدا ہو گیا، لہذا اب مد عارض ہوگی، اس کو ایک الف سے زائد اب کھینچ سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدنی قاعدے کے سبق نمبر 17 کی سطر نمبر 1، جاء ابھی جو ہم نے اب کھینچا دراز کیا یہ مد ہے. مد کا معنی ہے کھینچنا یا دراز کرنا یا لمبا کرنا. جاء اب یہ حرف مد جو الف مد ہے یہ حرف مد ہے، کیونکہ الف سے پہلے جیم پر زبر ہے، الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا. اب الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، حمزہ اسی کلمے میں ہے، لہذا مد کون سی ہوگی؟ مد متصل ہوگی، مد متصل ہوگی. حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، متصل کا معنی ہے ملانا، ملانا. اب یہ حمزہ حرف مد کے ساتھ ملا ہوا ہے، لہذا یہ مد متصل ہوگی. جاء جی جی اب حمزہ کو نہیں کھینچیں گے، کیونکہ حمزہ پر صبر ہے، آواز اور منہ کھول کر بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے اس حرکت کو پڑھیں گے، مگر جی یہاں کھینچیں گے. یا ساکن سے پہلے جیم کے نیچے کیا ہے؟ زیر ہے. جیم کے نیچے کیا ہے؟ جیم کے ساتھ جو الف ہے یہ نہیں پڑھا جائے گا، اب یا مدہ پڑھیں گے. تو یا مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، حمزہ اسی کلمہ میں، لہذا یہ مد متصل ہوگی اور اسے کھینچ کر پڑھیں گے. جی جی آخر میں جھٹکا نہیں دیں گے، جی ایسے نہیں پڑھیں گے، بلکہ بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے اس کی زبر کو آواز اور منہ کھول کر ادا کریں گے. جی واللائی. اب یہ جو واللا لام کے اوپر جو کھڑا زبر ہے یہ الف مدہ کے قائم مقام ہے، اور الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، لہذا واللا اس کو ہم کھینچیں گے، یہ مد متصل کا قاعدہ، لہذا ہم کھینچیں گے. اور واللائی یہاں یا مدہ ہے، اس کو ایک الف کی مقدار میں کھینچیں گے. واللائی سیئت سیئت. یہاں کون سی مد ہے؟
مد متصل، اس لیے کہ یا مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، لہذا یہ مد متصل ہوگی. سیئت اولائک، اولائک. اب اولا لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، یہ کھڑا زبر الف مدہ کے قائم مقام ہے، اور اس الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، لہذا مد متصل ہوگا اور اس کو ہم کھینچ کر پڑھیں گے. اولائک حدائق، حدائق. اب دال کے بعد الف مدہ ہے، الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، لہذا یا مد متصل ہوگا. حدائق. اب اس پہچان کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی پہچان کر لیجئے، جب آپ تلاوت کریں گے قرآن پاک کی، تو جب آپ دیکھیں گے کہ حرف مد کے بعد حمزہ آ رہا ہے، اور ممکن ہے کہ ذہن میں یہ نہ رہے کہ یہ حمزہ حرف مد سے ملا ہوا ہے یا الگ ہے، تو ایک دوسری عام پہچان بھی ہے، اس کو بھی ذہن میں رکھ لیں. پیارے و میٹھے اسرائیلی بھائیوں، جیسے جا جو 17 نمبر 1، اس کے اوپر آپ دیکھیں گے مد کی جو لکیر ہے، یہ مد کی لکیر موٹی ہے، مد کی لکیر موٹی ہے، اس کے بعد حمزہ ہے، اور یہ مد کی جو موٹی لکیر ہے یہ بڑی مد یعنی مد متصل کی علامت ہے، یہ مد متصل کی علامت ہے. اب اسی سبق نمبر 17 کی 17 نمبر 2 میں دیکھیے، یعنی 17 نمبر 2 کا تیسرا کلمہ، تیسرا کلمہ بیما انزل، یہ تیسرا کلمہ ہے. اب بیما الف کے اوپر جو مد کی علامت ہے یعنی جو لکیر ہے، یہ بنسبت جا آ کے یہ لکیر جو ہے باریک ہے، یہ بھی ایک علامت ہے، بڑی مد کی یعنی مد متصل مد منفصل سے بڑی مد کہلاتی ہے، اور مد متصل مد منفصل سے زیادہ اس کی جو ہے وہ اہمیت ہے. تو پیارے و محترم اسرائیلی بھائیوں، یہ جو موٹی لکیر ہے یہ علامت ہے مد متصل کی، اور جو باریک لکیر ہے یہ مد منفصل کی علامت ہے. اب اس علامت کو بھی ذہن میں رکھیے تاکہ پہچان کرنے میں آسانی ہو کہ حرف مد کے بعد حمزہ تو آ رہا ہے، سبب تو پایا جا رہا ہے، یا پھر یہ مد منفصل ہوگی یا متصل ہوگی. تو اب اگر پہچان نہیں کر پا رہے تو اب اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں یا دوسرے میں، یہ پہچان نہیں ہو رہی تو اس کو دیکھ لیجئے گا کہ حرف مد کے اوپر جو مد ہے، جو مد کرنے کی جو علامت ہے، جو لکیر ہے، اگر وہ موٹی ہے تو یہ مد متصل ہے، اگر یہ لکیر باریک ہے تو مد منفصل ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ یہ سمجھ میں آ گئی ہوگی. اب 17 نمبر 2، قرؤن. اب واو مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں، مد کون سی ہے؟ مد متصل، اور اس کے اوپر لکیر باریک ہے یا موٹی؟ موٹی ہے. قرؤن اولیاء، بما انزل. اب بما کے حمزہ، بما الگ ہے کلمہ اور انزل یہ الگ ہے، تو بما انزل، تو حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، حمزہ حرف مد والے کلمے میں نہیں بلکہ دوسرے کلمے میں ہے. جب ملا کر پڑھیں گے تو یہاں کون سی مد ہوگی؟ مد منفصل. کون سی ہوگی؟ مد منفصل. اور اس کے اوپر جو لکیر ہے وہ بھی آپ علامت دیکھ لیجئے کہ باریک لکیر ہے. بیما انزل قالوا آمنا. قالوا، یہاں اگر ہم نے وقف کیا، ٹھہر گئے، تو اب صرف
وہ مدہ پڑھیں گے ایک الف کی مقدار میں، جب ملائیں گے تو قالو الگ ہے، آمنا یہ الگ ہے، یعنی حمزہ جو ہے وہ واو کے ساتھ نہیں بلکہ دوسرے کلمے میں ہے، اور اس کے اوپر جو لکیر مد کی علامت آپ دیکھیں گے یہ مد متصل کی موٹی لکیر کی بنسبت یہ پتلی ہے۔ قالو آمنا، کون سی مد ہے یہاں پر؟ مد منفصل، قالو آمنا، یا ارض، یہاں کون سی مد ہے؟ جی مد منفصل، کیونکہ یا الگ ہے ارض الگ ہے، تو ارض یہ جو حمزہ ہے دوسرے کلمے میں یا الگ ہے، اگرچہ لکھا ہوا ایک ساتھ ہے مگر یہ ہے الگ، یا کے اوپر جو کھڑا زبر ہے یہ الف مدہ کے قائم مقام ہے اور اس کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، لہذا اس کی علامت بھی آپ دیکھیں گے باریک لکیر ہوگی، تو یہ مد منفصل ہوگی، مد متصل نہیں، مد منفصل، یا ارض ہؤلاء، اب یہاں دو مدے ہیں، کتنی مدے ہیں؟ پہلی مد کون سی ہے؟ مد منفصل، کیا علامت ہے اس کی؟ باریک لکیر ہے، اور ویسے حمزہ بھی یہ دوسرے کلمے میں، ہاں الگ ہے، الا الگ ہے۔ اب یہ لکیر کی جو علامت میں نے بتائی یقیناً یہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی، آپ پہچان کر پائیں گے کہ حرف مد کے بعد ہے تو حمزہ، یا یہ مد منفصل ہے یا متصل ہے۔ تو اب اس کی ایک اور پہچان جو میں نے عرض کی کہ مد متصل جو بڑی مد ہے جس کے ساتھ حمزہ حرف مد کے ساتھ ملا ہوتا ہے، اس مد کے اوپر جو لکیر ہوتی ہے وہ موٹی لکیر ہوتی ہے، اور مد منفصل کی جو مد کے اوپر لکیر ہوتی ہے بنسبت مد منفصل کے یہ باریک لکیر ہوتی ہے۔ ہؤلاء، اور لام کے اوپر کون سی مد ہے؟ مد متصل، ہؤلاء، سطر نمبر تین، یا بنی اسرائیل، اب یا بنی یہاں کون سی مد ہے؟ مد منفصل، توجہ کے ساتھ آپ پہچان کرتے جائیں گے تو آسانی ہوگی، تاکہ تلاوت کے دوران اگر مدات آ جائیں تو ان مدات کا پتہ چلے کہ یہاں مد متصل ہے یا مد منفصل ہے یا مد لازم ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ حرف مد کے بعد اگر حمزہ آ جائے، حمزہ دو مدوں کا سبب ہے، مد متصل اور مد منفصل، اور سکون سے دیگر مدیں پیدا ہوتی ہیں، مد لازم، مد لین لازم، مد عارض، مد لین عارض۔ تو اب مد متصل مد منفصل کا جو سبب ہے وہ حمزہ ہے۔ یا بنی اسرائیل، اسرا یہاں کون سی مد ہے؟ مد متصل، یہ مد متصل ہے۔ یا بنی اسرائیل، یہ آج ہم نے ان مدات کی مشق کی جو جن کا سبب حمزہ ہے، یعنی مد متصل اور مد منفصل۔ انشاءاللہ عز و جل مزید مد لازم، مد لین لازم، مد عارض، مد لین عارض، ان چار مدات کی مشق ہم کل کریں گے اور ان کی پہچان بھی کریں گے، لہذا تمام اسرائی بھائی مد متصل اور مد منفصل ان کے قاعدے ذہن میں رکھیے گا تاکہ تلاوت کے دوران اس کی پہچان کرنے میں آسانی ہو۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ۔ اب انشاءاللہ عز و جل قرآن پاک کے تیسویں سپارے، عمہ سپارے کی
سورۃ التکاثر اس کی مشق کریں گے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. یہاں را کو ہم نے وقت میں ساکن کیا اور را ساکن سے پہلے پیش ہے. اس را کو پر پڑھیں گے باریک موٹا پڑھیں گے. ألهاكم التكاثر. مگر سا کو نرمی کے ساتھ پڑھیں گے, سر نہیں پڑھیں گے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر حتی زر. یہاں را ساکن سے پہلے پیش, را کو موٹا پڑھیں گے. اور مقابر یہاں وقف کیا, را کو ساکن کیا, را ساکن سے پہلے زیر ہے. راگو کیسے پڑھیں گے؟ باریک پڑھیں گے. حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون تعلمون. یہاں کون سا سکون ہے؟ سکون کون سا ہے؟ نون پر. جی سکون ہے عارض. سکون ہے لازم یا سکون ہے اصلی نہیں, اس لیے کہ وقت اس صورت میں یہاں سکون کیا, جب ملائیں گے تو یہ سکون ختم ہو جائے گا, لہذا یہ سکون عارض ہے. اور مد کون سی ہوگی پھر؟ مد عارض. کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. یا میم اور نون پر ہم نے غنہ کیا, وجہ بتائیں گے آپ؟ میم نون دونوں مشدد ہیں, لہذا نون میم مشدد جب بھی ہوں گے تو ان میں ایک الف کی مقدار میں غنہ کریں گے. غنہ کسے کہتے ہیں؟ ناک میں آواز لے جا کر ایک الف کی مقدار میں ٹھہرانا. ثم لترونها عین اليقین. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. اگر غنے کی مقدار اور حرکات کی ادائیگی کا معیار ایک جیسا رہے تو ایک جیسی آواز پیدا ہو, آواز آگے پیچھے نہیں ہوگی. اگر ایک الف کی مقدار جو ہے وہ غنہ کیا جائے اور ہر حرکت کو اس کے معیار کے مطابق یعنی بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف طریقے سے ادا کریں تو آواز ایک جیسی نکلے. آواز کا آگے پیچھے ہو جانا اس بات کی علامت ہے کہ یا پھر غنے کی مقدار میں فرق آ رہا ہے یا پھر حرکات کوئی جو ہے وہ دراز ہو رہی ہیں. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد.